अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज है मैं भी साहिबा की बेटी जो कि घर से भाग के गई थी, वो मुझे बता के भागी थी और मैं जासूस हूँ और मैं झूठ बोल रही हूँ, मैं बकवास कर रही हूँ। इस तरह के और भी बहुत सारे सवाल, इस तरह की और भी बहुत सारी बातें हैं, उन सब बातों का जवाब देंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अच्छा जी, मज़ीद कुछ बोलने से पहले सबसे पहले मैं आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों को लगता है कि मैं झूठ बोल रही हूँ तो आप आरजे मैवी से ये बात कंफर्म क्यों नहीं कर लेते, उससे आप कमेंट क्यों नहीं कर लेते। वैसे भी उसने कौन सा सच बता देना या पूरी सच्चाई आपके सामने खोल के रख देना, लेकिन कुछ ना कुछ तो बोलेगी ना अपनी बेटी के हवाले से, या बताएगी सच है झूठ है या एसकेटी बकवास करिए, कुछ ना कुछ तो बोलेगी। और जब वो कुछ ना कुछ बोलेगी तो फिर मैं आप लोगों के सामने प्रूफ रखूँगी। और वैसे मेरा नहीं ख्याल कि आरजे मैविश के झूठ को साबित करने के लिए मुझे किसी किस्म के प्रूफ की ज़रूरत, तो सबको पता है कि वो कितना झूठ बोलती है। अब जिस औरत का किरदार ऐसा हो, जैसा कि मैं अभी ये वीडियो आप देखें, जिस औरत का किरदार ऐसा हो, मतलब इसकी डिवोर्स हो गई है, अब इसने जो है ना कन्फर्म कर दिया है, अब इसने हर तरह से आप लोगों को, आप गाइज़ों को मुतमईन कर लिया कि अब मेरी तलाक हो गई है, अब मेरा उस शौहर के साथ कोई लेना देना नहीं। अभी 2-3 दिन पहले की भी वीडियो में इस तरह की बातें उसने की हैं। तो बीबी ज़रा इस बात का जवाब दे दो। ये अभी कुछ दिन पहले, 1 वीक पहले इसने ये वीडियो अपलोड की थी। मेरा मतलब मुझे थोड़ी सी शर्म आ रही थी ये वीडियो अपलोड करते हुए, लेकिन आज मैंने हिम्मत की और ये वीडियो आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो इस बीबी से पूछें कि भाई अगर आपकी तलाक हो रही है तो ये आपको चक्कियाँ कौन काट रहे हैं, और ये अगर कोई पुरानी वीडियो है तो इसे अब अपलोड करने का मकसद क्या था। अपने टिकटॉक अकाउंट पे इसे क्यों अपलोड किया है। अभी जिस औरत का किरदार ऐसा है, ये तो कुछ भी नहीं है, इससे कई गुना गंदी इसकी वीडियोस और इसकी मैं यहाँ पे क्या बात करूँ। आप सब मेरे भाई हैं, मेरी बहनें, तो ये तो कुछ भी नहीं है। इससे आप पूछें, पहले तो ये जब शूटिंग पे जाती थी अपनी बेटी मायरा को साथ नहीं लेके जाती थी, आज साथ क्यों लेके गई है। मतलब आज नहीं, सॉरी, 2-3 दिन पहले जो इसने वीडियो अपलोड की है उसमें वो अपनी बेटी को साथ क्यों लेके गई है। इस वजह से क्योंकि इसे डर है कि कहीं दोबारा ना वो मासूम बच्ची भाग जाए। और लोग आके मुझे इस तरह वो कर रहे थे कि पता नहीं मैंने उस मासूम बच्ची को क्या कह दिया, या मैंने उसे कोई अल्लाह माफ़ करे कोई गालियाँ दी हैं या कोई इस तरह के अल्फाज उसके लिए यूज़ किए हैं। जिस तरह आप लोग उसे मासूम समझते हैं, मैं भी बिल्कुल उसी तरह आप लोगों की तरह ही एक इंसान हूँ, एक औरत हूँ, और सॉफ्ट कॉर्नर है मेरे लिए बच्चियों के लिए। तो मैं उसके लिए कोई बुरा नहीं सोचती, ना मैंने उसके लिए कोई गंदे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। मैंने तो आप लोगों को ये बताया कि भाई इस औरत ने, आरजे मैविश ने, अपनी मासूम बच्ची को अपनी 2 छोटी बच्चियों की माँ बना के रखा हुआ है, नौकरानी बना के रखा हुआ है। घर के हालात इस तरह के हैं कि बच्ची का जहन ख़राब हो रहा है। जिस तरह की वीडियोस वो बनाती है, जिस तरह उसके घर में मर्द आते हैं मिलने के लिए, और जो कुछ भी उनके घर में होता है ये बच्ची अपनी आँखों से वो देखती है। और मेरे पास इस चीज़ के प्रूफ भी मौजूद हैं। ये मायरा छोटी मुस्कान ज़ारा जितनी थी तब से ये अपनी माँ को अजीब अजीब हरकतें करते हुए देख रही है वीडियो कॉल्स पे, सामने इसके सब कुछ होता है। और फिर अल्लाह के बतो आप लोग मुझे कह रहे हो कि मैं झूठ बोल रही हूँ, मैं बकवास कर रही हूँ, मैंने इनकी जासूसी की है, वो मुझे बता के भागी है। कोई लड़की जब भागती है, कोई औरत जब भागती है, वो क्या अपनी माँ को भी बता के भागती है या अपनी बहन भाइयों को, किसी को बता के भागती है? तो वो मुझे क्यों बता के भागेगी। और फिर जब कोई लड़की या औरत भागती है ना, तो फिर पता चल ही जाता है। वो किसी को बता के नहीं भागती कि मैं भाग के जा रही हूँ, लेकिन बाद में घर वालों को भी पता चल जाता है और सबको पता चल जाता है कि भाग गई है। और फिर जब मिल जाती है तब भी पूरे मोहल्ले को, पूरे रिश्तेदारों को, जितने भी लोग होते हैं जान पहचान वाले, सबको पता चल जाता है कि अब मिल गई है। भाग गई थी, इतने दिन घर से बाहर रही है, अब मिल गई है। कॉमन सेंस नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। आप लोग पता नहीं कैसे उल्टे सीधे सवाल करते हैं कि आपको बता के भागी थी। तो आप अगर भागोगी या आपके घर से कोई और बंदी भागेगी तो वो क्या आपको बता के भागेगी। और रहा सवाल जासूसी करने का, तो जो औरत इतनी सस्ते में अवेलेबल हो हर जगह पे, जो खुद अपने आप को नंगा करती हो ना, उसकी जासूसी करने की हमें ज़रूरत नहीं है।
اللہ گواہ ہے کہ مجھے اس طرح کے خواب نہیں آتے کہ میں سو رہی ہوں اور مجھے خواب میں آیا کہ آرجے کی بیٹی بھاگ رہی ہے یا بھاگ گئی ہے تو میں اس کی جاسوسی شروع کر دوں. خود بخود خبریں چل کے آتی ہیں، خود بخود جو کچھ بھی ہوتا ہے. مجھے جاسوسی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی مجھے کسی کو میسج کرنے کی، ڈی ایم کرنے کی، یا کچھ بھی کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہے. ایک تو عورت نے حد ہی کر دی، کہہ رہی ہے کہ کتنی مکروہ سوچ ہے آپ کی کہ ایک معصوم بچی کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا اس نے لکھا ہے. بہرحال اس طرح میری سوچ کو کہہ رہی ہے کہ کتنی مکروہ سوچ ہے میرا خیال ہے کہ آپ کو سب سے پہلے اپنی سوچ کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ آپ سوچ کیا رہی ہو. مکروہ سوچ، مکروہ ذہنیت کی مالک میں نہیں ہوں، آپ ہیں. چلیں یہاں پہ میں پرسنل اس کی لائف کے حوالے سے، آرجے کی پرسنل لائف کے حوالے سے آپ کو مثال نہیں دوں گی کہ وہ آرجے کی بچیاں گھر میں کیا دیکھتی ہیں، کیا ماحول ہے، کس طرح کا گندا پن، ننگا پن اپنی ماں کا دیکھتی ہیں. وہ میں باتیں بھی یہاں پہ نہیں کرتی. سوشل میڈیا پہ آرجے کیا کرتی ہے، مجھے صرف اس چیز کا آپ جواب دیں. یہ جو پوسٹ ابھی میں نے آپ کو پیچھے دکھائی ہے، اس حوالے سے اس سے جا کے آپ سوال کریں. آپ کا بنتا ہے آپ پوچھیں اس سے جا کے. بھئی یوٹیوب پہ تو آپ اس طرح کی ویڈیوز نہیں اپلوڈ کرتی. ٹک ٹاک پہ یہ آپ نے کون سی ویڈیو اپلوڈ کی، یہ کب کی ویڈیو، کس نے آپ کو چکی کاٹی؟ آپ تو خود آگے بتاتی ہیں کہ میرے شوہر سے میری طلاق ہو چکی ہے. اور اگر طلاق نہیں بھی ہوئی ہے پھر بھی یہ بے غیرتی اور بے شرمی کیوں اپلوڈ کی ہے؟ مطلب آپ کی جوان بیٹی اس دنیا سے جا چکی ہے، دوسری آپ کی بیٹی جوان ہو چکی ہے، وہ اب گھر سے بھاگنا بھی شروع ہو گئی ہے. آپ اس طرح کی حرکتیں کیوں کر رہی ہو؟ بھائی آرجے ایک یوٹیوبر ہے، ایک فیمس یوٹیوبر ہے، ڈی جی خان کی جو ہے سب سے بڑی یوٹیوبر ہے. خود اپنے آپ کو بولتی ہے نا وہ کہ میں ڈی جی خان کی سب سے بڑی یوٹیوبر ہوں. معاشرے میں اگر وہ گندگی پھیلا رہی ہے، اس طرح کی ویڈیوز وہ اپنے ٹک ٹاک پہ اپلوڈ کرتی ہے، اور بھی بہت گند ہے اس کی زندگی میں، اس کے حوالے سے میں بات نہیں یہاں پہ کرنا چاہتی. اس طرح کی حرکتیں وہ کرتی ہے، اور وہ ساری چیزیں یوٹیوب کے علاوہ فیس بک کے علاوہ ٹک ٹاک پہ بھی موجود ہیں. ان ساری چیزوں کے حوالے سے پھر اگر ہم بات کریں تو ہماری سوچ جو ہے وہ مکروہ ہے، ہم مکروہ ذہنیت کے مالک ہو گئے ہیں. آپ وہ بڑی پھر پاک صاف بنتی ہیں. آپ چھوڑیں مائرہ کو، مائرہ کے حوالے سے آپ بات نہ کریں. چلیں اگر میں نے کچھ غلط بول بھی دیا تو ٹھیک ہے، میں اپنی غلطی مان جاؤں گی. آپ مجھے اس چیز کا جواب دیں کہ کیا آرجے مہوش کو اس طرح کرنا چاہیے؟ اس طرح کی ویڈیوز اب جوان بیٹیوں کے ہوتے ہوئے اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرنا اس کا بنتا ہے؟ اس طرح کے کام کرنا اس کا بنتا ہے؟ جوان بیٹی کے سامنے غیر مردوں سے وہ ہاتھ ملاتی پھر رہی ہے، اس چیز کی وہ ویڈیوز بھی بنا رہی ہے. کیا ہمارا معاشرہ، ہمارا اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ اور ٹھیک ہے، پھر یہ سب کچھ یہ کرے اور اپلوڈ نہ کرے، پھر ہم اس پہ بات بھی نہیں کریں گے. لیکن جب یہ ساری چیزیں اپلوڈ ہو رہی ہیں، ہر جگہ پہ اس کی بیٹی کے بھاگنے کے قصے بھی موجود ہیں، اس کے عاشق بھی ہر جگہ پہ موجود ہیں، اس کے 5 سے 6 شوہر بھی جو ہیں وہ سب کو پتہ ہے کہ ہیں، تو پھر اس کے بعد بھی ہم اس کی برائیوں پہ بات نہ کریں. شرم آنی چاہیے آپ کو پھر کہ آپ اتنی گندگی دیکھنے کے بعد بھی کوئی بات نہیں کر سکتے. اور جو پھر دوسرا اگر کوئی کر رہا ہے گندگی کے خلاف، برائی کے خلاف، اگر کوئی دوسرا آواز اٹھا رہا ہے پھر اس پہ بھی آپ تنقید کرتے ہیں. پھر جس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا نا، وہ آ کے پھر یہی کمنٹ کرتے ہیں کہ بھئی اس نے اپنی قبر میں جانا ہے، آپ نے اپنی قبر میں جانا ہے. ہاں میں نے اپنی قبر میں جانا ہے، اس نے اپنی قبر میں جانا ہے. لیکن اتنی گندگی دیکھنے کے بعد آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ سکتی ہیں؟ ایس کے ٹی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھ سکتی. ایس کے ٹی نے آواز ضرور اٹھانی ہے، اور میں کچھ نہیں کر سکتی. میں چپ ہو کے تماشا بھی نہیں دیکھ سکتی آپ لوگوں کی طرح، کیونکہ آپ لوگ تماش بین ہو، آپ لوگ تماشا دیکھتے ہو، آپ لوگوں کو اچھی لگتی ہے وہ تو لگتی ہو. مجھے اس چیز سے کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ اس کی چاہت کے قصیدے پڑھیں، اسے پسند کریں، اس کی برائیوں کو بھی پسند کریں، لیکن مجھے آ کے آپ یہ نہ کہیں کہ میری سوچ مکروہ ہے. میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے آپ کی طرح تماش بین نہیں بن سکتی، میں نہیں دیکھ سکتی، میرا دل نہیں مانتا. ایک عورت جو بار بار، ایک بار بھی نہیں، 2 بار بھی نہیں، بار بار ایک اپنے شوہر سے طلاق کا دعویٰ کرتی ہے کہ میری اس سے طلاق ہو گئی ہے، اور پھر آپ سب لوگوں کے منہ پہ، میں یہاں پہ کوئی غلط الفاظ ادا نہیں کرنا چاہتی، لیکن آپ سب لوگوں کے منہ پہ وہ لعنت پھیر کے اور پھر اسی شوہر کے ساتھ وہ ویڈیوز بھی اپلوڈ کرتی ہے، آپ لوگوں کو چیلنج کرتی ہے کہ آپ لوگ جو مسلمان ہیں نا، آپ سب لوگ میرا تماشا دیکھو. روز ویڈیوز بھی اپلوڈ ہوتی ہیں اس کی، اور پھر طلاق کے دعوے بھی ہوتے ہیں. اور اب اکثر لوگ ظاہر سی بات ہے یہی کہیں گے ہو سکتا ہے پرانی ویڈیو کو اب اپلوڈ کرنے کا کیا مقصد ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا کیا مقصد ہوتا ہے وہ بھی پھر آپ لوگ مجھے بتائیے گا. اور بچی اس کی یہ ساری گندگی دیکھ کے بھاگے گی نہیں تو اس نے اور کیا کرنا ہے؟ اتنی گندگی، اتنا سب کچھ جو وہ بچپن سے دیکھتی آ رہی ہے. اور میں بار بار کہتی ہوں کہ میرے پاس اس چیز کے پروف ہیں
میرے پاس ان ساری باتوں کے پروف ہیں. بچپن سے جو بچی جو ہے وہ غلط کام دیکھتی آ رہی ہے، اس بچی نے پھر کرنا کیا ہے اور کس سردار کے بیٹے کے ساتھ وہ بھاگی ہے. میں اگر آپ لوگ کہیں گے نا میں آہستہ آہستہ ساری چیزیں بتاؤں گی، لیکن فی الحال آپ لوگ تھوڑا سا صبر کریں. پروف میرے پاس ہر ایک چیز کا ہے. فی الحال وقت آنے پہ بتاؤں گی انشاءاللہ. نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.